رجحان کے علاقے کچے میں پناہ گزین اشتہاری بے قابو، وارڈ نمبر 11 میں مسلح افراد کی موٹر سائیکل ڈکیتی کی کوششیں، مزاحمت پر موٹر سائیکل سوار کو زخمی کر دیا، ڈکیت موٹر سائیکل سوار کے شور شرابے پر نقدی لے کر فرار۔ شہر میں آئے روز ڈکیتی کی وارداتوں پر شہریوں کا احتجاج، شہریوں نے صدر بازار سے لے کر پریس کلب چوک تک ریلی نکالی۔ رجحان میں پولیس امن و امان بحال کرنے میں ناکام، شرگا کی ریلی سے خطاب۔ پولیس ناکام تھی چکی ہے، پولیس بھتے گنتی تھی، ڈکیتیا تھی دیکھ پہ، چوریا تھی دیکھ پہ، ہر روز ہر قسم کی بات آتی دیکھیے، کیا سا امن دے کے بارے کو جہنم دے کے بارے پڑھا رہی تھے، تو کو ووٹ دے تھے، ساری اگر یہ غلطی ہے تو اسا معافی مانگ دوں، سا کو امن دوں۔ کچے سے وارداتوں کا سلسلہ شہر کے اندر تک پہنچ گیا۔